रावलपिंडी फैजाबाद इस्लामाबाद के लिए रवाना हो चुके ये हैं। अनाउंसमेंट हो रही है इसमें। हमारा ये सफ़र इंशाल्लाह 5 घंटे का होगा। 5 घंटे। सड़क की तामीर और मुरम्मत और मुतवक्के मुतवादिर रास्ते की वजह से हमारे सफ़र का दौरानिया बढ़ सकता है, जिसके लिए हम आपके ताउन के शुक्रगुजार हैं। जी किसी भी हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र बस में हैमर और एमरजेंसी दरवाज़ा मौजूद है, जिसे बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। आपसे इल्तमास है कि अपनी हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए हिफाजती सीट बेल्ट बांध लीजिए। हुकूमत पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक बस में सिगरेट नोशी मना है। आपकी कीमती राय के लिए सजेशन बुक मेरे पास मौजूद है। तबीयत की खराबी की सूरत में वोमिट बैग्स मुझसे तलब किए जा सकते हैं। हम आपके लिए महफूज और आरामदाह सफ़र की उम्मीद करते हैं। शुक्रिया। Ladies and gentlemen, on behalf of Devo Express bus service, पहले उर्दू में था, अब अंग्रेजी। we welcome you on board. We have started our journey for Rawalpindi via Sial service area, Faizabad, Islamabad. लो जी, ये ख़त्म हुआ अनाउंसमेंट डाइवो बस सर्विस की। मैं आपको आज बड़ी मज़े की बात बताता हूँ। ये अक्टूबर में मैं अमेरिका में गया, वहाँ मैंने बस का सर्विस किया, सफ़र किया। उसके बाद ये अगस्त में मैंने यूके में बस का सर्विस किया, सफ़र किया, और अब मैंने लाहौर से इस्लामाबाद डाइवो बस सर्विस की सर्विस ली और सफ़र किया कर रहा हूँ। ठीक है, अभी आपने अनाउंसमेंट सुनी अंग्रेज़ी में, उर्दू में, सब कुछ। हम हर वक्त अपने मुल्क की बुराई करते हैं। मैं आपको अमली तौर पे आज से ही बात बताऊंगा, आप सुन के देख के हैरान हो जाएंगे कि यार ये क्या कंपैरिजन है अमेरिका, बरतानिया और पाकिस्तान की बस सर्विस का। बिल्कुल अपना ज़ाती तजर्बा। ठीक है, जब मैं अक्टूबर में गया तो मैंने वहाँ पे एक ये टाइगर बस सर्विस है, सबको पता है, जो जाते हैं वहाँ उनको पता है। कभी कभी हम सफ़र करते हैं, मोस्टली तो हम गाड़ियों में या जहाज़ों में करते हैं, लेकिन कभी कोई ऐसा चांस बन भी जाता है। तो मैंने वहाँ से एक वर्जीनिया से मैरीलैंड तकरीबन 5 घंटे का सफ़र है। ठीक है, उसकी मैंने सीट बुक कराई और वर्जीनिया उनका स्टॉप था, पीछे से गाड़ी ने आना था, और आगे जैसे आप गुजरांवाला से किसी को उठाना हो तो इस तरह करके गुजरांवाला में खड़ा था मैं, समझ लो। तो वर्जीनिया से वो बस हम इंतज़ार करते रहे, बस ही नहीं आई। और फिर हमने उनको जनाब ईमेल के ज़रिए रब्ता करने की कोशिश की, टेलीफोन के ज़रिए रब्ता करने की कोशिश की, तो बस वहाँ पे आई ही नहीं। तो वो मुझे पता चला कि ये अक्सर ऐसे, क्योंकि वहाँ मैं अकेली सवारी था, तो उन्होंने अपना वादा पूरा नहीं किया और बस आई नहीं। और कितने का था वो 5 घंटे का सफ़र, तकरीबन आपको मैं बता रहा हूँ 12,000 रुपये का। 12,000 रुपये का, आपको कीमतें भी बताता हूँ मैं। तो बस नहीं आई, तो फिर मेरे जो मेज़बान थे वो गाड़ी में वो मुझे छोड़ने के लिए अपनी कार पे ही, वो मुझे चूँकि वहाँ ड्रॉप करने आए थे बस स्टैंड पे, तो वो मुझे वो छोड़ने गए अगली स्टेट में। तो ये वहाँ पे मैंने देखा और मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि जनाब इनकी कोई नहीं है। बाद में मैसेज आ रहे थे कि जनाब मैसेज बल्कि हमने किए कि हमारे पैसे वापस करो। ठीक, 12,000 पाकिस्तानी रुपए। अच्छा, उसके बाद मैं जनाब ये अगस्त में, यही अगस्त, ठीक है, पिछले महीने मैंने मैनचेस्टर से स्कॉटलैंड के लिए सीट बुक करवाई बस की। ठीक है, और वो कितने की बुक हुई? 40 पाउंड की। 40 पाउंड कितने होते हैं? तकरीबन 16,000 रुपये।
ٹھیک ہے 16,000 روپے، اور اس کا سفر بھی یہی 4.5-5 گھنٹے کا تھا۔ اچھا جی، جو ہی ہم وہ اڈے پہ پہنچے 12 بجے کا ٹائم تھا، تو وہ جناب 1.5 گھنٹہ بس لیٹ تھی۔ میں نے کہا یار یہ، اور پھر مجھے پتہ چلا کہ یہ ادھر اب روٹین بن گئی ہے، یہ بسوں کا لیٹ جانا نہ آنا ان ٹائم، یہ روٹین ہے، اور وہ خود یہ میرے ساتھ واقع ہوا ہے۔ اور پھر اس کے اندر کوئی سروس نہیں، بس کے اندر کوئی اس طرح کی سیٹیں نہیں جو میں آپ کو یہ سیٹیں دکھا رہا ہوں، یہ والی سیٹیں، یہ اتنی کھلی سیٹیں، ٹھیک ہے، کوئی سیٹیں نہیں، اور کوئی ایسا ماحول نہیں، کوئی ٹی وی نہیں۔ یہ ٹی وی بھی آپ ادھر دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ ٹی وی بھی لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ٹی وی دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، اس طرح کی کوئی سروس نہیں، اور وہ 1.5 گھنٹہ تقریباً مزید وہ لیٹ ہوئی، اور رستے میں کوئی کھانے پینے کی چیز نہیں تھی، کچھ نہیں، پانی تک انہوں نے نہیں پوچھا، ٹھیک ہے۔ اب آج میں یہ ڈائیو پہ سفر کر رہا ہوں، 12 بجے کا ٹائم تھا، ٹھیک 12 بجے یہ چل پڑی، ٹھیک ہے، اور انہوں نے بتایا جی کہ ہم 5 گھنٹے، اس میں تو میں اکثر سفر کرتا ہی رہتا ہوں، آپ بھی کرتے رہتے ہیں، تو یہ کتنے کی آج یہ ٹکٹ شکٹ بڑھا کے ساری کتنے کی جی 2700 روپے کی، تو اگر وہ پاؤنڈ کا حساب کریں وہ 40 پاؤنڈ تھے، اور یہ بنتے ہیں 6 پاؤنڈ۔ 6 پاؤنڈ میں آپ کو ابھی یہ آپ کو ہلکا سا جو ہے نا ناشتہ بھی کرائیں گے، یعنی پیپسی بھی دیں گے اور سینڈوچ بھی دیں گے، یہ دیں گے، ابھی میں آپ کو ہو سکتا ہے دکھاؤں بھی صحیح۔ تو یہ جو ڈائیو سروس ہے نا، میں نے امریکہ، برطانیہ اور پاکستان کا آپ کو مقابلہ کر کے دکھایا ہے، آپ یقین کریں یہ بہترین سروس ہے، بہترین سروس ہے، اور ادھر سارا سسٹم جو ہے نا وہ موجود ہے، یہ سیکٹری ادھر لیڈی موجود ہے، آپ کو کوئی چیز کی ضرورت ہے، ایون چھوٹی موٹی دوائی جو پیناڈال وغیرہ کی ہے وہ ہوتی ہے، وومٹ کسی کو آ جاتی ہے وہ ہوتی ہے، تو یہ ساری چیزیں یہاں پہ موجود ہیں۔ تو اپنے ملک کی قدر کرو جو کر سکتے ہو، اور وہاں پہ مہنگائی کا یہ دیکھیں، یہ 6 پاؤنڈ کی سیم سفر، اور وہ کتنی 40 پاؤنڈ کی، ٹھیک، اور وہ اگر پاؤنڈ کا حساب لگائیں تو امریکہ والی ڈالر کا انہوں نے دیا تھا، تو تقریباً 12,000 میں نے بتایا، وہ سمجھ لو 35 پاؤنڈ کی، 40 پاؤنڈ کی، 35 پاؤنڈ کی، اور یہ 6 پاؤنڈ کی۔ تو ہم ہر وقت اپنے ملک کی برائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آج میں نے گاڑی پہ جانا تھا، لیکن کسی وجہ سے میں گاڑی پہ نہیں جا سکا، اور یہ شارٹ کٹ میں نے ڈھونڈا ہے۔ تو جناب علی یہ صورتحال ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہم ہر وقت جو برائیاں کرتے رہتے ہیں، میں نے آپ کو بالکل تازہ ترین اپنا ذاتی تجربہ بتایا، آپ کو اور بھی لوگ بتائیں گے۔ وہاں امریکہ میں بھی جب میں نے کمپین کی، انہوں نے کہا یار ٹائیگر سروس جو ہے اب وہ نہیں رہی، اور یہ ہے وہ ہے، اور ادھر جو ہاؤنڈ سروس شکاری، تو اسی طریقے سے برطانیہ کی جو میں نے آپ کو بتائی ہے وہ بھی انہوں نے بھی لیٹ کیا اور کوئی سروس نہیں تھی۔ تو سر جی قدر کریں اپنی چیزوں کی۔ یہ جو موٹر وے ہے نا، یہ بھی ہمارا ان سے بہتر ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ موٹر وے بھی اس کا بھی میں نے بڑا کمپیئر کیا ہے، موٹر وے کا بھی نا بڑا، تو ہمارا یہ چوڑا بھی ہے، کھلا بھی ہے، اور بہتر بھی ہے، ان سے بہتر ہے، میں نے کمپیئر کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو جناب علی اب آپ بتائیں کہ جناب ہر وقت برائی کرنا لازمی ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال ڈائیو سروس زندہ باد۔ مجھے وہ دوسری سروسوں کا فیصل موور کا یہ نہیں ہے، کبھی کبھی میں نے بتایا اتفاق ہوتا ہے، تو یہ ایک تجربہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ کمپیئر کیا ہے، برطانیہ، امریکہ اور پاکستان کی بس سروس۔ ہوں تسی آپ کمنٹس کرو، لائک کرو، شیئر کرو، اور بتاؤ کہ آپ کا تجربہ کیسا رہا ہے، ٹھیک ہے۔